बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, हिस्ट्री गाइड का चौथा प्रोग्राम लेकर मोहम्मद ज़ियाउल हक़ चौहान हाजिर है। बैतुल मक़दिस की फ़तह के हवाले से हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रवानगी तक की बात हमने मुकम्मल कर ली थी। जब आपने तैयारी मुकम्मल कर ली तो हज़रत सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपना नायब बनाया, मदीना तैयबा में उनको तैनात किया और फिर आप चंद सहाबा किराम को साथ लेकर बैतुल मक़दिस की तरफ रवाना हुए। जब आप बैतुल मक़दिस के करीब पहुँचे तो इस्लामी लश्कर ने आपका इस्तकबाल किया। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपको तफसील के साथ तमाम हालात और वाक़यात पर ब्रीफिंग दी। इतने में ज़ोहर की नमाज का वक्त हुआ। हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास मुजाहिदीन हाजिर हुए और अर्ज़ करने लगे कि वो ज़माना हमें बहुत याद आता है जब मदीना तैयबा में हज़रत बिलाल अज़ान दिया करते थे। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ उन्होंने अज़ान देना बंद कर दी है और वो मदीना तैयबा से यहाँ पे बैतुल मक़दिस में शिफ्ट हो चुके हैं। तो हम बारहा उनसे गुजारिश कर चुके हैं कि अज़ान सुनाइए, लेकिन वो अब अज़ान नहीं देते। तो आज आप उनसे कहिए कि वो अज़ान दें। हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु से जब अज़ान कहने की फरमाइश की तो आपने फरमाया कि मैंने तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अज़ान देना बंद कर ली है, लेकिन आपका हुक्म है तो ठीक है, मैं अज़ान देने के लिए तैयार हूँ। तो हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु के हुक्म पर उन्होंने अज़ान दी और जब उन्होंने अज़ान देना शुरू की तो खुद उनका भी ज़ब्त का बंधन टूट गया, इसलिए कि जब वो अज़ान दिया करते थे तो जाने कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखों के सामने मौजूद हुआ करते थे और उनकी ज़ियारत करते हुए अज़ान दिया करते थे। तो अब जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने मौजूद नहीं है तो हिजर फिराक की वजह से आपकी हिचकी बन गई और फिर तमाम सुनने वाले रोने लगे और ज़ारो कतार सारे मुजाहिदीन रो रहे थे। हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की आंखों से भी आंसुओं का एक सैलाब रवां था। बड़ी मुश्किल से वो अज़ान मुकम्मल हुई, नमाज पढ़ी गई। उसके बाद हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हाल में बैतुल मक़दिस शहर के किले के पास तशरीफ़ लेकर गए कि आपने 14 पैबंद लगी हुई कमीज़ पहनी हुई थी। जब आप वहाँ पे पहुँचे तो राहिब कुमामा ने किले की फसील से आपको देखा और देखते ही पुकार उठा कि ऐ मेरे लश्करियों, ये वही शख्स है जिसके हाथ पे हमारा ये किला फतह होगा। हमने अपनी किताबों में जितनी भी निशानियां पढ़ी थीं वो इनके अंदर मौजूद हैं, इसलिए अब मजीद देर न करो, इंतज़ार न करो, बल्कि किले के दरवाजे खोल दो और फौरन इनकी खिदमत में हाजिर हो जाओ और जाकर इनसे अमान मांगो और सुलह की दरख्वास्त पेश करो। तो वो लोग किले की दरवाजे खोल के आपके पास हाजिर हुए। आपने सब के लिए अमान का ऐलान किया। दूसरे दिन नमाज फज्र के बाद आप किले के अंदर दाखिल हुए। हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 5 दिन बैतुल मक़दिस में गुजारे। इस दौरान आपने एक मुआहिदा भी कलम बंद करवाया। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने हाथों से वो मुआहिदा लिखा और उस मुआहिदे में बैतुल मक़दिस के ईसाइयों को अमान दी गई और उनके हुकूक वाज़े किए गए। और इस मुआहिदे पर हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अमीर मुआविया बिन अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इन 4 हज़रात ने गवाह के तौर पे दस्तखत किए। इस वक्त स्क्रीन पे आपको इस मुआहिदे का वो टेक्स्ट नज़र आ रहा है जो आज भी वहाँ पे बैतुल मक़दिस में मस्जिद उमर के अंदर आवेज़ां किया हुआ है। ये तस्वीर वहाँ से ली गई है जो आप इस वक्त मुलाहिज़ा कर रहे हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु ने वहाँ पे मस्जिद अक्सा में नमाज़ें अदा फरमाईं। आपने उस चट्टान की तलाश की कि जिससे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मेराज शुरू हुआ था और
اس چٹان کو جب آپ نے تلاش کر لیا تو دیکھا کہ وہاں پہ تو کوڑے کرکٹ کے ڈھیر تھے اور اس کی بے حد بے حرمتی جاری تھی۔ آپ نے اپنی چادر بچھائی اور وہ کوڑا اٹھا اٹھا کر چادر میں ڈالتے اور دور پھینک کر آتے۔ دیگر صحابہ کرام اور مجاہدین نے بھی آپ کے ساتھ اس کی صفائی میں مدد کی۔ جب کوڑا کرکٹ وہاں سے اٹھا چکے تو ساتھ ہی اللہ رب العزت نے رحمت کی بارش برسا دی اور اس طرح وہ چٹان دھل کر صاف ہو گئی۔ تو آپ نے وہاں پہ بھی نماز ادا فرمائی۔ آج اسی چٹان کے اوپر سنہری گنبد ہے جس کو دا ڈوم آف راک اور قبۃ الصخرہ کہا جاتا ہے۔ تو حضرات محترم، یہ تھا بیت المقدس کی فتح کا مختصر احوال۔ اس سفر کے دوران بیت المقدس میں آپ کے قیام کے دوران حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ یہ فلسطین کے ایک دیہاتی سردار تھے۔ آپ نے آ کر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ جب آپ نے اسلام قبول کیا تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے، اور اسی خوشی میں آپ نے حضرت سیدنا کعب احبار کو مخاطب کر کے فرمایا، حل لک ان تسیر معی الی المدینہ، کتنا ہی اچھا ہو، کتنا مزہ آئے کہ آپ میرے ساتھ مدینہ طیبہ کی طرف سفر کریں۔ اور آپ نے مدینہ طیبہ کی طرف سفر کی انہیں دعوت کیوں دی، اور اس خوشی اور اس جذبے کے ساتھ دعوت کیوں دی؟ کیا انہیں اپنا گھر دکھانا چاہتے تھے، اپنا پایہ تخت دکھانا چاہتے تھے، یہ دکھانا چاہتے تھے کہ مسلمانوں کا دارالخلافہ کیسا ہے، اس کی گلیاں کیسی ہیں، اس کے بازار کیسے ہیں، اس کے محلات کیسے ہیں؟ کیا ایسی کوئی بات تھی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، فَنَزُورَ قَبْرَ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو میں مدینہ طیبہ چلنے کی دعوت کیوں دے رہا ہوں؟ فَنَزُورَ قَبْرَ النَّبِيَّ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ ہم دونوں مل کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کریں۔ تو ناظرین محترم، نجدیوں نے، ابن تیمیہ اور ان کے دوسرے اکابرین نے جو فتویٰ جاری کیا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کے قصد سے سفر کرنا حرام ہے، تو دیکھ لیجئے کہ صحابہ کا انداز کیا ہے، ان کے جوش اور ولولے کی کیفیت کیا ہوتی ہے جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کی بات آتی ہے۔ حل لک ان تسیر الی المدینہ، کتنا ہی اچھا ہو کہ آپ مدینہ کی طرف سفر کریں۔ کس لیے کریں؟ تاکہ ہم وہاں جا کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کر سکیں۔ اور پھر صرف زیارت ہی نہیں، زیارت کا مقصد بھی بتایا، فرمایا وَتَمَتَّعَ بِزِیَارَتِهِ، اس لیے کہ جب آپ زیارت کریں گے تو پھر آپ کو اس زیارت کے فائدے بھی پہنچیں گے، اس سے آپ کو نفع بھی ملے گا۔ تو اس طرح سے آپ نے حضرت سیدنا کعب احبار کو بڑے جوش اور ولولے کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کی دعوت دی، جو انہوں نے قبول کی، اور آپ کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے آپ کے ساتھ ہی مدینہ طیبہ تشریف لے گئے، اور وہاں جا کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور کی زیارت کر کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا۔ اور پھر آپ نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اے کعب، اب یہاں پہ اجتماع میں سارے مسلمانوں کو اپنے قبول اسلام کا واقعہ بھی سناؤ۔ تو انہوں نے تفصیل کے ساتھ بتایا کہ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جب بعثت ہوئی تھی تو مجھے خبر مل گئی تھی، اور میں آنا چاہ رہا تھا لیکن کچھ ایسے حالات نہ بن سکے کہ میں یہ سفر کر سکتا، میں یہ تڑپ رکھتا تھا لیکن میں نہ آ سکا۔ پھر ایسا ہوا کہ مجھے پتہ چلا کہ آپ کا وصال ہو چکا، اور حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پر جلوہ فگن ہیں۔ میں نے پھر یہ چاہا کہ میں یہاں پہ حاضر ہو جاؤں، لیکن پھر بھی حالات نے ساتھ نہ دیا، اور پھر بالآخر رب کریم نے میرے اوپر کرم فرمایا کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بیت المقدس تشریف لے گئے، اور اس طرح میں وہاں پہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام کی دولت سے مشرف ہوا۔ تو حضرات محترم، یہ مختصر سے حالات تھے آپ کے سفر بیت المقدس کے۔ جب آپ نے بیت المقدس فتح کر لیا تو اس کے بعد تقریباً 400 سال تک یہاں پر اسلام کی حکومت رہی۔ سن 1099 عیسوی وہ سال تھا جب صلیبی جنگ کے ذریعے عیسائیوں نے
بیت المقدس پہ قبضہ کیا، لیکن صرف 88 سال کے بعد حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے یہ قبضہ چھڑوایا اور ایک بار پھر بیت المقدس کو فتح کیا، اور پھر 700 سال سے زائد عرصہ تک مسلمانوں کی وہاں پہ حکومت رہی ہے۔ ہم انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی فتح بیت المقدس کے احوال پہ بات کریں گے۔ والسلام۔